صاحب قبلہ اور حضرت حافظ وقاری یاسین صاحب قبلہ حاضرین بزم اراکین کمیٹی اعظم اقبال کو محبت بھرے سلام کے ساتھ قبول فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ یہ مسکراتے ہوئے چہرے، میں الحمدللہ شاید 2 سال ہو گئے مجھے، جی 2 سال کے بعد پھر آپ سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ میں حضرت علامہ مولانا آپ کے خطیب و امام پیکر اخلاص و محبت حضرت مولانا اقرار عالم صاحب قبلہ کی دعوت محبت اور ہمارے قاری صاحب قاری عمر صاحب قبلہ کی دعوت محبت پر پھر دوبارہ سے لبہ کہتا ہوا آپ کے سامنے حاضر ہوا۔ ماشاءاللہ بہت اچھا ماحول رہتا ہے یہاں کا، کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ پوری دنیا جیسے ہی لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کر کے سرکار امام حسین کا ذکر کراتی ہے، انہی لوگوں میں الحمدللہ اس بستی کا بھی نام ہے۔ اور یہ پیسہ ضائع نہیں جائے گا انشاءاللہ، یقین رکھیے یہ محفلیں بڑی بابرکت ہوا کرتی ہیں، بڑی مرتبے والی ہوا کرتی ہیں۔ بے شک جتنی وقت جتنا ٹائم آپ اس محفل کو دیں گے، ایک منٹ بھی اگر انشاءاللہ ہمارا بیٹھنا قبول ہو گیا تو قسم خدا کی بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو دل خشوع اور خضوع کے ساتھ اس میں بیٹھیں، کوئی دکھاوا نہ ہو، آپ محبت سے۔ اتنا اچھا لائٹنگ اور یہ ماشاءاللہ ڈیکوریشن میں دیکھ رہا ہوں، کافی ماشاءاللہ ہمارے نوجوانوں نے، میں نام سے واقف نہیں ہوں مگر اللہ اور اس کے رسول سب کو جانتے ہیں، بے شک انشاءاللہ ان کی محنتیں یہ ضائع نہیں ہوں گی۔ ہمیں یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ان نوجوانوں میں اور حوصلہ اور قوت پیدا فرمائے، اور اللہ آپ لوگوں کو بھی سلامت رکھے، اس محفل پاک کو قبول فرمائے، آمین۔ اب جتنے لوگ محفل سننے کے لیے بالکل تیار ہیں، میں حاضر ہو چکا ہوں، بہت جلدی میں انشاءاللہ میں سفر شروع کروں گا۔ محبت سے والہانہ انداز میں جھوم جھوم کر کے درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آلہ وسلم، صلوا علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ بلند آواز سے کہتے ہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ یہاں کی محبتوں کا کوئی جواب نہیں ہے۔ ہم نے ابھی جن کے گھر پہ کھانا کھایا، طاہر بھائی بیٹھے، طاہر بھائی لاجواب آدمی ہے ماشاءاللہ، بہت اچھا۔ یہ محبتیں کہیں کہیں ملا کرتی ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ بہت اچھا ماشاءاللہ لذیذ کھانا تھا، اور یہ محبتیں ہمیں بھولنے والی نہیں ہیں انشاءاللہ، ہم اللہ تعالیٰ ان کو اس کا صلہ عطا فرمائے، آمین۔ مگر آپ ہاتھ اٹھانے میں کنجوسی کر رہے ہیں، ابھی تو ابتدا ہے، اور ابھی سے اتنے سست پڑو گے تو پھر کیسے کام چلے گا؟ سرکار امام حسین کی بزم میں بیٹھے ہیں، کوئی عام محفل نہیں ہے یہ، یہاں تو الحمدللہ دل بھی بولتا ہے، زبان بھی بولتی ہے، بے شک۔ اگر گونگا بیٹھ جائے تو وہ بھی بولنے لگتا ہے، تو ذرا دونوں ہاتھ اٹھائیں اور ذرا مچل کے ایک مرتبہ کہیں یا حسین، یا حسین۔ ہاتھ اٹھا، ابھی بھی کچھ ہاتھ نیچے ہیں، مگر ایک بات یاد رکھیے، جو ہاتھ امام حسین کے نام پر اٹھ جائے اس ہاتھ میں کبھی بیماری اثر نہیں کرے گی، یقین رکھیے آپ۔ ذرا دونوں ہاتھ اٹھ جائیں آگے سے پیچھے تک، لہرا کر کے بولیں یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا علی، یا علی۔ ماشاء اللہ، بالکل وہی جوش اور یہ مسکراتے ہوئے چہرے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اور انشاءاللہ آپ مسکرا کر کے بولیں گے تو ڈبل ثواب ملے گا۔ میں قاری صاحب کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے میں 2 اشعار تزمیم کے پڑھتا ہوں، مسلک حضور اعلیٰ حضرت کا کلام لکھا ہوا یہ پہنچاتا ہوں تزمیم کے ساتھ۔ محبت سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں بلند آواز سے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم، صلی علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ شعر سماعت کریں بھائی، آپ سیٹ کر دیں گے، مجھے یقین ہے آپ شاید آپ چلانا جانتے ہیں ماشاء اللہ، میں سمجھ گیا ہوں، مگر حساب سے ہے نا، تھوڑا سا کر دینا اس کو۔ شعر سنیں کہ ہے کلام اللہ خود میں دے ہت رسول اللہ کی، سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ ہے کلام اللہ خود میں دے ہت رسول اللہ کی، ہے کلام اللہ خود میں دے ہت رسول اللہ کی، ہے
کلام لا خود مد حت رسول اللہ کی کرتے ہیں ہاں کرتے ہیں ہاں کرتے ہیں جبریل بھی خدمت رسول اللہ کی کرتے ہیں ہاں کرتے ہیں جبریل بھی خدمت رسول اللہ کی ارے کیا سمجھتا ہے رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی ارے دیکھنی ہے حشر میں ہاں پورا مجمع بولے ہاتھ اٹھا کر بولے دیکھنی ہے حشر میں ہاں دیکھنی ہے حشر میں کیا عزت رسول اللہ کی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت شہید اعظم کانفرنس مسلمانان محلہ مہیش پورا شاعر اسلام آزاد اقبال رامپوری نعرہ تکبیر دیکھنی ہے حشر میں عزت آپ سب ویڈیوگرافی میں لگ جائیں گے تو پھر کیسے کام چلے گا یہ ہمارے بھائی قادری سلطانی آفیشیل ایک چینل ہے آپ اس پر انشاءاللہ بہت جلدی ویڈیو حاصل کر سکتے ہیں آپ ویڈیو نیچے رکھیں اور ویسے بھی میرے ابھی کا پروگرام انشاءاللہ سارا آپ دیکھ سکتے ہیں محبت سے پورا مجمع ایک مرتبہ کہتے ہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولیں سبحان اللہ کہ ہے کلام اللہ خود مد حت رسول اللہ کی اور دشمن سرکار ہوگا نار دوزخ کی خوراک دشمن ہے وہ جلے گا اور جو عاشق رسول ہے وہ بولے گا کہ دشمن سرکار ہوگا نار دوزخ کی خوراک تاج ہے ہاں تاج ہے ہاں تاج ہے میرے لیے میرے نبی کا نال پاک تاج ہے میرے لیے میرے نبی کا نال پاک ارے کون سنگھا کون سنگھ شے ہے اندھے نجدی دیکھ لے ہاں اندھے نجدی دیکھ لے ہاں اندھے نجدی دیکھ لے کیا قدرت رسول اللہ کی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت شہید اعظم کانفرنس محلہ مہیش پورا کے نوجوان نعرہ تکبیر اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اور جو غلام مصطفیٰ ہے نام سے مشہور ہو ہلکی کو کم رکھو آواز جو میں پڑھ رہا ہوں ان کے سمجھ میں بھی آنا چاہیے ہے نا
बहुत अच्छी आपकी सेटिंग है, मगर ये देखिए कि मैं मेरे पढ़ने के मुताबिक कीजिए इसके सेटिंग। मोहब्बत से पूरा मजमा हाथों को उठा करके कहें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि जो गुलाम मुस्तफा है नाम से मशहूर हो, जो गुलाम मुस्तफा है नाम से मशहूर हो, उस कसीना उनके नूरे पाक से मामूर हो। अरे सिर्फ वो जाए दूर हो। एक एक शख्स बोलेगा हाथ उठा करके, जितने लोग आला हजरत से प्यार करते दोनों हाथों को उठा ले और बोले कि तुझसे और जाए नत से क्या मत लब वहां भी दूर हो, तुझसे और जाए नत से क्या मत लब वहां भी दूर हो। क्यों? अरे हम रसूलुल्लाह के हाथ उठा करके मेरे साथ आप पढ़े, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह के। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, शहीद आजम कॉन्फ्रेंस, शायर इस्लाम आजम इकबाल, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा आपने समाअत किया, मैंने कलाम आला हजरत उसूल बरकत के लिए पढ़ा। अब ये बताएं मनकबत इमाम हुसैन सुनेंगे?